दूसरी बात जिसे थियोलॉजियंस, मजहबी स्कॉलर्स फर्स्ट कॉज के साथ जोड़ते हैं, मुफ्ती साहब ने भी इसी को बुनियाद बनाया, वो ये कि इन्फिनिट रेग्रेस ऑफ कॉजेज इम्पॉसिबल है। उन्होंने कहा कि आप इन्फिनिटी प्रैक्टिकली जावेद अख्तर साहब साबित करें, प्रैक्टिकली इन्फिनिटी को साबित करें, ना कि थ्योरेटिकली या कॉन्सेप्चुअली। अगर आप फर्स्ट कॉज को मुस्तरद करना चाहते हैं, उसको रिजेक्ट करना चाहते हैं, तो प्रैक्टिकली साबित करें कि इन्फिनिटी मुमकिन है, मैथ में नहीं, प्रैक्टिकली। अब दोस्तों ये बात दुरुस्त है कि इन्फिनिटी लामुतनाहियत को कोई भी प्रैक्टिकली नहीं दिखा सकता, बस तसव्वुराती तौर पर समझा सकता है। जैसे कि मशहूर मिसालें हैं, में से एक एल्बर्ट्स होटल का एक पैराडॉक्स है, जिसके एक ऐसा होटल है जिसके लामुतनाही कमरे हैं और हर कमरे में पहले से गेस्ट मौजूद है, यानी पूरा होटल बुक है। लेकिन रात में एक नया गेस्ट आ जाता है, मैनेजर बड़ा मेहनती है, वो उसे रूम नंबर 1 अलॉट कर देता है, पहला कमरा, और तमाम गेस्ट्स को जो पहले से मौजूद है उनको नेक्स्ट रूम्स में शिफ्ट कर देता है। जो एक में है नंबर 1 वाले को उसको सेकंड रूम में शिफ्ट कर देता है, सेकंड वाले को थर्ड में, और थर्ड वाले को फोर्थ में शिफ्ट कर दिया जाता है। इस तरह ये सिलसिला इन्फिनिट तक चलता है। रात भर इन्फिनिट गेस्ट आते रहते हैं और सबको इसी तरह एक एक करके शिफ्ट किया जाता रहता है। ये सिलसिला चलता रहता है और लामुतनाही कमरों का होटल कभी भी फुल नहीं हो पाता। डेविड हिल्बर्ट दरअसल इस पैराडॉक्स से दिखाना चाहता है कि इन्फिनिटी मैथमेटिक्स में तो इसी तरह कोहेरेंसी उसकी है, कोहेरेंट है, मैथ में मुमकिन दिखाई दे सकता है, मगर हमारी फिजिकल वर्ल्ड में, ईंट पत्थर की दुनिया में ये मिसाल काबिल अमल नहीं है कि एक ऐसा होटल हो और फिर उसमें लामुतनाही बसों में लामुतनाही गेस्ट आते रहें और वो भी इसमें फिट आते रहें। ऐसा मुमकिन नहीं, ये दिखाना चाहता था और ये बात दुरुस्त है। इसके मुकाबले में एक जीनो पैराडॉक्स भी है जो कहता है कि फर्ज करें आपने कुछ फासला तय करना है, मिसाल के तौर पर 10 मीटर का फासला है, वो आपने तय करना है, लेकिन जितना भी फासला आप तय करेंगे पहले उसका हाफ, उसका आधा तय करना होगा, जो भी आता है। इस केस में 10 मीटर हमने लिया तो ठीक है, 5 मीटर फासला इसका हाफ होगा। अब 10 का आधा अगर 5 है तो 5 का भी तो आधा है, 2.5 2.5, फिर 2.5 का हाफ भी 1.25 है, फिर इसका हाफ भी 0.625 है, फिर उसका हाफ भी 0.312 है, और उसके बाद फिर उसका भी हाफ है, और एक लामुतनाही इन्फिनिट सिलसिला चलता रहेगा हाफ फासला तय करने के सिलसिले में, जिसमें हर फासले का एक हाफ होगा, हाँ वो कितना ही छोटा क्यों ना हो, हाँ वो कितना ही तवील नंबर 0.00 की शक्ल में ना बन जाए। आपको थ्योरेटिकली लामुतनाही स्टेप्स लेना होंगे। ये 10 मीटर का छोटा सा फासला, इसको शुरू करने के लिए भी, इसको कवर करना शुरू करने के लिए भी आपको लामुतनाही थ्योरेटिकली छोटे छोटे स्टेप्स लेना पड़ेंगे। यानी हम स्टेप्स की डिवीजन के हिसाब से देखें तो ये सफर शुरू ही नहीं होना चाहिए, मगर हकीकी जिंदगी में हम रोज इस 10 मीटर के थ्योरेटिकल इन्फिनिट डिस्टेंस को चंद स्टेप्स में रोज क्रॉस करते हैं। जीनो पैराडॉक्स बताता है कि इन्फिनिटी भले पेपर पर, कागज पर, मैथ में थ्योरेटिकली इम्पॉसिबल लगती है, मगर हकीकी जिंदगी में हमारे एक्शंस इससे मुतासिर नहीं होते। हम वो मूवमेंट्स, हम वो सफर रोज करते हैं जो जीनो पैराडॉक्स में ज़ाहिर ऑन पेपर नामुमकिन लगता है। मुख्तसर ये दोस्तों कि हम भी इस बात को मान लेते हैं कि इन्फिनिट नंबर्स को महज एक आइडिया के तौर पर तो लिया जा सकता है, प्रैक्टिकल रियलिटी के तौर पर नहीं लिया जा सकता। कि कोई आकर कहे कि उसके पास इन्फिनिट दौलत है, आपसे उसको काउंट ही नहीं कर सकते, या फिर वो इन्फिनिट लैंड का ओनर है, लामुतनाही जमीन का मालिक है, क्योंकि ये हमारा आम मुशाहिदा नहीं है कि कोई इन्फिनिट जमीन का या इन्फिनिट दौलत का मालिक। मुफ्ती साहब ने मुनाज़रे में दुरुस्त बात की कि इन्फिनिटी को हम सिर्फ तसव्वुराती तौर पर इमेजिन कर सकते हैं, कांसेप्ट में लेकर आ सकते हैं, प्रैक्टिकली नहीं। लेकिन दूसरे ही सांस में वो इस बात पर मुसर हैं कि फर्स्ट काज को भी, जो कि प्रैक्टिकली नॉन मैटर में प्रूव ही नहीं है, मुशाहिदा ही हमारा नहीं है, उससे भी तसव्वुराती होते हुए भी मान लिया जाए। असूली तौर पर अगर आप इन्फिनिट रिग्रेस ऑफ कॉजेज का प्रैक्टिकल सबूत मांग रहे हैं तो नॉन मैटर के फर्स्ट काज होने का भी प्रैक्टिकल सबूत ही आपको देना होगा, जबकि हकीकत ये है कि इसे भी आप प्रैक्टिकली, रियलिस्टिकली साबित नहीं कर सकते, जैसे इन्फिनिट नंबर्स को साबित नहीं कर सकते। इन्फिनिट नंबर ऑफ रूम्स किसी होटल के नहीं हो सकते। ऐसा नहीं हो सकता कि आप इन्फिनिट रेग्रेस ऑफ कॉजेज का, इन्फिनिटी का तो प्रैक्टिकल सबूत मांगे, अमली सबूत मांगे, लेकिन नॉन मैटर के फर्स्ट काज होने का प्रैक्टिकल सबूत दिए बगैर ही इसे मानने पर इसरार करें। यहाँ पर कंसिस्टेंसी नहीं है। पैराडॉक्स कुछ मौजूद हैं इस इन्फिनिट रिग्रेस के ऊपर। उनमें से एक जो ज्यादा प्रैक्टिकल लगता है वो ज़ेनोन का पैराडॉक्स है। तो इससे एक तासुर ये मिलता है कि इन्फिनिट रिग्रेस को जो आप इम्पॉसिबल कह रहे हैं, ज़ेनोन के पैराडॉक्स के अंदर जो है ये इम्पॉसिबल नजर नहीं आ रहा होता। यानी थ्योरेटिकल तो हमें इम्पॉसिबल लग रहा है, लेकिन प्रैक्टिकल हम देख रहे हैं कि इन्फिनिट होने के बावजूद हम सफर तय कर लेते हैं, अपने मकसद तक पहुंच जाते हैं। आप कहते हैं कि अगर इन्फिनिट रेग्रेस मौजूद हो तो आपको सफर ही नहीं करना चाहिए, चूंकि उसका तो फासला ही इतना ज्यादा लामुतनाही और इन्फिनिट बनता जा रहा है। तो ये एक तासुर इन्होंने दिया है। दूसरा जो इन्होंने मेन अपना जो सवाल उठाया है वो ये उठाया, इस्माइल के ऊपर सवाल ये उठाते हैं, कहते हैं कि आप जावेद अख्तर से इन्फिनिट रिग्रेस का प्रैक्टिकल मांग रहे हैं, प्रैक्टिकल मिसाल मांग रहे हैं, लेकिन आप फर्स्ट काज के इमटेरियल होने की प्रैक्टिकल जो है मिसाल नहीं दे रहे हैं। लिहाजा ये आपका क्लेम करना जो है वो गलत हो जाएगा। उस तरफ से मुतालबा कर रहे हैं, अपना मुतालबा पूरा नहीं कर रहे हैं, तो ये गलत है। उसका जवाब जो है मैं मुख्तसर अर्ज करता हूं, फिर बाद में तबसरा करके कॉल की तरफ आते हैं। वो ये कि पहली बात तो ये कि ज़ेनन
پیراڈاکس جو ہے وہ اصلاً جس انفینٹ کی بات ہم کرتے ہیں کہ یہ محال ہے، وہ انفینٹ ریگریس 3 شرائط رکھتا ہے. اگر یہ 3 شرطیں پائی جائیں تو وہ امپاسبل ہے. اگر یہ 3 کنڈیشنوں میں سے کوئی ایک کنڈیشن نہ پائی جائے تو وہاں پر انفینٹ جو ہے وہ امپاسبل نہیں ہے. وہ کیا ہے؟ پہلا یہ کہ سلسلے کا، یہ جو سلسلہ ہے کاز اور ایفیکٹ کا جو سلسلہ ہے، الف بے جیم دال یا اے بی سی ڈی، یہ سارا یہ جو سلسلہ ہے، اس کا ہر فعل جو ہر فرد جو ہے وہ بالفعل موجود ہو، وہ موجود ہو، وہ فرض میں نہ ہو، وہ بالفعل موجود ہو، ایگزسٹ کرتا ہو. پہلی شرط یہ ہے. دوسری شرط کیا ہے؟ کہ مجموعے کے تمام افراد ایک ساتھ موجود ہوں، ایک ساتھ موجود ہوں. یعنی ایسا نہ ہو کہ آپ جو ہے اتوار کو پہنچتے ہیں ہفتے کو چھوڑ کر، یعنی ہفتہ گزر جائے تو اتوار پہ پہنچتے ہیں، اتوار گزر جائے تو پیر پہ پہنچتے ہیں، پیر گزر جائے تو آپ منگل کو پہنچتے ہیں. یعنی یہ جو زمانہ ہے اس کے اجزاء ایک ساتھ موجود نہیں ہے. ایک جز اگر ختم ہوگا تو دوسرے جز کی نوبت آتی ہے، 1 بجے ختم ہوگا تو 2 بجے کی نوبت آئے گی. تو یہ زمان ہے. یہاں پر اجزاء زمان جو ہیں وہ ایک ساتھ موجود نہیں ہیں. جب ہم کہتے ہیں کہ انفینٹ ریگریس امپاسبل ہے، وہاں پر دوسری کنڈیشن جو ہے وہ یہ پائی جاتی ہے کہ تمام اجزاء ایک ساتھ موجود ہوں. تیسرا کیا ہے؟ سلسلے کے ہر فرد کے اندر کاز اور ایفیکٹ کا رشتہ ہونا چاہیے. یعنی اے علت و بی کی، بی علت و سی کی، سی علت و ڈی کی، ڈی علت و ای کی، علت و معلول کا ربط ہونا چاہیے آپس میں. اگر ان کے درمیان یہ ربط علت و معلول کا نہ پایا جائے تو یہ انفینٹ جو ہے وہ امپاسبل والے اس کیٹیگری کے اندر جو ہے وہ نہیں آتی ہے. یہ 3 کنڈیشن ہزاروں سال پہلے فلاسفہ نے ذکر کی ہیں. مجھے تعجب ہوتا ہے ہمارے ان جوانوں کے اوپر کہ جو فلسفی کے اپنے آپ کو سٹوڈنٹ کہتے ہیں، فلسفہ پڑھنے والے کہتے ہیں، لیکن یہ جو ابتدائی باتیں ہیں کہ جو آپ کوئی بھی فلسفے کی کتاب کھول کے دیکھ لیں اور یہ انفینٹ ریگریس کی جہاں پر بات کی گئی ہے اس کو کھول لیں تو پہلے صفحے کے اوپر ہی یہ کنڈیشنز جو ہیں وہ ذکر کی گئی ہیں. تو زینن کا جو پروڈکٹس ہے اس میں انفینٹ ریگریس جو ذکر کی گئی ہے وہ امپاسبل والی ہے ہی نہیں ہے. وہاں پر کیا ہے؟ آپ کا 10 میٹر کا جو فاصلہ ہے وہ خارج میں چلنا چاہ رہے ہیں 10 میٹر تک، وہ 10 میٹر کے جو اجزاء ہیں خارج میں لیمیٹڈ ہیں، وہ انفینٹ نہیں ہیں، وہ فائنائٹ ہیں. لیکن آپ جب اس کو تصور کرتے ہیں اپنے ذہن کے اندر تو ذہن کے اندر آپ اس کو تقسیم کرتے جائیں تو ذہن کے اندر وہ انفینٹ ہے. وہ ذہن کے اندر موجود ہونا اور پھر ان کا انفینٹ ہونا میرے خارجی جو سفر ہے اس کو انفینٹ نہیں بناتا. اور میرا سفر طے کر لینا اور مقصود تک پہنچ جانے کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ میں انفینٹ ہونے کے باوجود اپنے مقصود تک پہنچ گیا ہوں. یہ نتیجہ نہیں نکلتا. یہاں زینن جو ہے وہ کس بات میں غلطی کر رہا ہے؟ وہ وہاں پر یہ فرض کر رہا ہے کہ اجزاء چاہے خارج میں ہو یا ذہن کے تصور میں ہو یا تصور میں ہو یا ذہن کے اندر ہو، اور وہاں پر بھی اگر فائنائٹ انفینٹ موجود ہو تو یہ انفینٹ ریگریس ہی شمار ہوگا اور ہم اپنی زندگی میں اس کو کراس کر کے چلے جاتے ہیں. تو یہاں پر فلاسفہ نے پہلے ہی کہہ دیا ہے کہ ہماری بات خارج میں ہو رہی ہے، تصورات میں نہیں ہو رہی ہے. اجزاء ایک ساتھ موجود ہونے چاہیے. یہ نہ ہو کہ ایک جو زمان انفینٹ ہے، مثلا اب زمان کے اندر انفینٹ آپ جو ہے وہ امپاسبل والا جو فرض ہی نہیں کر سکتے. کیوں؟ جب ایک ختم ہوگا تو دوسرے کی نوبت آئے گی. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ لمٹ ہی چل رہا ہے نا. یعنی ایک پہلے لمیٹڈ تھا، وہ ختم ہوا تو 2 کی نوبت آئی ہے، 2 اب لمٹ ہے، اب 2 کی نوبت ختم ہوئی ہے، 3 کی باری آئی ہے. تو یہ ایک جز کا ختم ہو کر دوسرے جز تک پہنچنا یہ بھی جو ہے وہ انفینٹ ریگریس کے محال ہونے میں شامل نہیں ہوتا ہے. انفینٹ ریگریس کے محال ہونے میں یہ 3 صورت ہے. پاس جو زینن کا پیراڈاکس ہے وہ بالکل غلط ہے. انفینٹ کہہ رہا تھا، وہ انفینٹ نہیں ہے، حقیقت میں وہ فائنائٹ ہے، خارج میں فائنائٹ ہے، ذہن میں لے جا کر اس کو انفینٹ بنا رہا ہے. تو لہٰذا یہاں پر یہ اس کی مثال نہیں بنتی ہے. دوسری بات، جناب فیصل وڑائچ پھر اسی مغالطے میں مبتلا ہوئے ہیں جس کے بارے میں ہم پچھلے کلپ میں ان کو جواب دے چکے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ مفتی شمائل جو ہے وہ انفینٹ ریگریس کی پریکٹیکل جو ہے وہ مانگ رہے ہیں جاوید اختر سے. اپنے جو کلیم ہے کہ جو فرسٹ کاز ہے وہ امٹیریل ہے،
اس کو بغیر پریکٹیکل کے منوانے کے پیچھے چلے گئے ہیں. جناب فیصل وڑائچ صاحب، یہاں پر جو ہے وہ وہی بات آتی ہے. ہمارا کلیم ہے اممیٹیریل ہونا. اممیٹیریل کے اندر پریکٹیکل مثال نہیں ہوتی، عقلی دلیل ہوتی ہے. اور ملحد کا کلیم ہے مٹیریل ہونا، اور مٹیریل کے اندر پریکٹیکل مثال ہوتی ہے. تو یہاں پر جو مفتی شمائل صاحب نے ان سے انفینٹ ریگریس کے اوپر پریکٹیکل مثال مانگی ہے کہ آپ دیں، وہ ان کے مبنے کے تحت ہے کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ انفینٹ ریگریس درست ہے تو پھر دکھائیں انفینٹ، یہاں پر انفینٹ ریگریس ہے اور آپ اس کو جو ہے وہ یہ مثال ہے اس کی، تو وہ دکھانے کے اوپر ہے. چونکہ کائنات مادی ہے، مشاہداتی ہے، لہٰذا آپ نے دکھانا ہے کہ انفینٹ ریگریس جو ہے وہ جائز ہے. یہاں پر حتیٰ دلیل کی بات بھی ہو سکتی تھی، میں اس کی طرف نہیں جاتا. لیکن جب ہم کہتے ہیں کہ اگر کانٹنجنٹ بینگ موجود ہے تو نیسیسری بینگ حتمی ہے، تو یہ عقل جو ثابت کرتی ہے، برہان ہے، دلیل ہے. تو عقلی میدان کے اندر برہان، آرگومنٹ، دلیل کام کرتی ہے. وہاں پر یہ دعویٰ نہیں کیا جاتا آپ پریکٹیکل دکھائیں، وہاں پر یہ کہا جاتا ہے پروف کریں اس کو دلیل کے ساتھ. چونکہ آپ اممیٹیریل کا دعویٰ کر رہے ہیں اور اممیٹیریل کے اندر عقل جو ہے وہ کارآمد ہوتی ہے اور عقلی دلیل جو ہے وہ کارساز ہوتی ہے، تو لہٰذا عقلی دلیل لے کر یہاں پہ دعویٰ پروف کا ہوتا ہے اور کنٹنجنسی آرگومنٹ ثابت کرے. منوا نہیں رہے، دھکے سے نہیں منوا رہے، ان کو یہ نہیں کہہ رہے کہ مانو دلیل نہیں ہے نا. کنٹنجنٹ بینگ اپنی ذات میں چیخ چیخ کے یہ کہہ رہا ہے کہ میں نیسیسری بینگ کے بغیر جو ہے وہ ایگزسٹ کر ہی نہیں سکتا. یہ ہر انسان کی عقل اس بات کو جو ہے وہ مانتی ہے. تو یہ کنٹنجنٹ آرگومنٹ ہے، یہ آرگومنٹ ہے، دلیل ہے، منوایا جا رہا ہے دلیل کے ذریعے، نہ کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ پریکٹیکل مثال تو نہیں ہے لیکن مانو. پریکٹیکل مثال ہو ہی نہیں سکتی ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ اممیٹیریل ہے، وہ مشاہدے میں نہیں آتا ہے. وہاں پروف کی بات ہوتی ہے کہ آپ عقلی دلیل لائیں. ہاں، دلیل کے اوپر آپ اعتراض کر سکتے ہیں، جو آپ نے اعتراض کیا اس کا ہم نے جواب دے دیا. اگر مزید آپ کے اعتراض ہوں گے تو اس کے بھی جواب دیے جا سکتے ہیں.